وابين استعين وهو خير الناصر معين ما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاه ومعراج المؤمن محمد وعلى محمد صلوات ارزان محترم مختصر هي مولا جي مجلس کو پیغام آئے هي افضل عبادت حدیث سے ترجمہ کرے بعد جملہ ذکر مصائب نبی جو سردار نبی ارشاد فرمائے تو خاتم الانبیاء الصلاۃ معراج المؤمن نماز مؤمن لائے معراج ہے کہنے لائے سے نماز مؤمن لائے معراج ہے جے کہ سب مومنین ذاکران ذاکر کرام رٹھن سب متوجہ اتے نبی پاک ان حدیث میں شرط رکھیا اڑی یہ نہ فرمائی الصلاۃ معراج المسلمان کہیں ضعیف میں ضعیف روایت میں دیکھا رہا کہیں فاتل میں خاتل کتاب میں لیکن نبی یہ نہ فرمایا تو نماز مسلمان لا معراج لیکن نبی فرمایا تو ہی اگر نماز معراج یا مومن لا ہے تو مومن کی سب کا پہلی شرط شائے اچو تمام تاریخ تمام صاحبان اکرام مفتی عالم لکھن تھا مومن کی سب کا پہلی شرط علی جی ولایت ہے محبت ہے او توجہ کیو اگر ہی نماز میرا جا تو مومن لائے علی والے لائے تو علی والا نہ پڑھندا تو بیو پیر پڑھندو بس ازاداران مظلوم کربلا کربلا دے اندر جے نماز جو مقام دسنو تھی ان امام حسین جو چہلا ملان آیا جن کے سگیوں بھیڑیوں نیاڑیوں نہ روئی سگیوں جے ان امام حسین جو تو چیلا ملائن آیا وہاں جائیں صرف نماز نہ بچائیا خود خدا دی توحید بچائیا بس ازاداران مظلوم کربلا ماں بچ بلا ذکر مسائل پڑا جن امام حسین کربلا دے اندر ہے صرف سجدے میں آشمر کمین و متھو ضربوں کو ہلائے ننڈڑی سائنا چین سالن جی سکینا جگہ بابے کے متھا دسے دی بیٹی ستن قدمن تے تو ضربوں ہلن جو یا ننڈڑی سائن ہر بابے دی طرف دی اچے ہر پہتے دی بنے ایک دفعہ پہتے ڈوڑے کرے دعا جا حد کھڑی چوے دی اے بارے لہا دسے ہاں یہ کوئی پتھر دل ظالمہ حیوان کے بے زبہ نکندو آجی مجھے مظلوم کربلا میں باب حسین کے ہی ظالم زبہ کر رہے وا ازاداران مظلوم کربلا امام حسین جو سر در کا مسجد آجو جبرین زمین و آسمان جو بی کا درد جی ندا دینی تد قتل الحسین بے عرض کربلا بلا جرم والخطا حسین کربلا دی زمین تے بنا جرم بنا خطا دے قتل شہید تھی گیا ذاکر عبید سید قیصر عباس جس کا ٹائم ہے 5 منٹ